الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد هر شهر هر گلی میں ہے چرچا جہیز کا ہر شہر ہر گلی میں ہے چرچا جہیز کا دنیا میں یہ رواج ہے اچھا جہیز کا لڑکے کا جنم ہوتے ہی کہتا ہے فخر سے ایک لاکھ کا ٹکٹ ہے یہ بچہ جہیز کا لڑکی کے والدین کی نیندے حرام ہے جب سے سنا ہے شہر میں چرچا جہیز کا برادران اسلام اور میری پیاری ماں اور بہنوں ایک وہ دور تھا جب لڑکیوں کی پیدائش کو موجب ننگ و عار سمجھا جاتا تھا ان کے وجود کو ذلت و خواری کا وجود تصور کیا جاتا تھا اسی سبب سے لڑکیوں کے پیدا ہوتے ہی زندہ درگور کر دیا جاتا تھا لڑکیاں انسان نہیں حیوان تصور کی جاتی تھی سسرالی رشتے ذلیل سمجھے جاتے تھے لڑکیوں کے لیے معاشرے میں کوئی جگہ نہیں تھی لیکن ایک وہ دور بھی آیا کہ عورتیں اور لڑکیاں اپنے وجود پر فخر کرنے لگی اپنے آپ کو بلند سے بلند مقام پر تصور کرنے لگی اپنے کو ایک محبوب ترین شے ہی نہیں بلکہ مردوں کے لیے ایک ضرورت و حاجت تصور کرنے لگی اپنے کو مردوں کے لیے سرمایہ زحمت نہیں بلکہ مایہ رحمت گردانے لگی اپنے کو قتل اور زندہ درگار کرنے کے قابل نہیں بلکہ حسن معاشرت کے لائق سمجھنے لگی یہ وہی دور ہے جس کو اسلام کا دور کہا جاتا ہے اور جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کا دور کہا جاتا ہے میرے اسلامی بھائیوں لیکن بڑے افسوس اور حسرت کا مقام ہے کہ آج دوبارہ جاہلیت کی تاریخ دہرائی جا رہی ہے جاہلیت میں بچوں کے پیدا ہوتے ہی باپ کے چہرے خشک ہو جایا کرتے تھے اسی طریقے سے آج بھی اگر کسی کی گھر بچہ پیدا ہوتی ہے پیاری سی لاڈلی بیٹی جنم لیتی ہے تو باپ کے چہرے زرد ہو جاتے ہیں سوچو فکر کی ایک کیفیت طاری ہو جاتی ہے کہ اب کیا ہوگا اس کے جہیز تلک کا انتظام کیسے کر سکیں گے اور خود وہ لڑکیاں جب پیدا ہوتی ہے معاشرے میں آنکھیں کھولتی ہے حالات کا جائزہ لیتی ہے ماحول کے رنگ و روپ کو دیکھتی ہے تو سوچنے پر مجبور ہو جاتی ہے کہ اگر میں اتنی ہی ذلیل و خوار تھی تو رب کائنات نے مجھے پیدا کیوں کیا اگر میں اتنی ہی حقیر و ذلیل تھی تو مالک ارض و سما نے مجھے وجود کیوں بخشا اگر میں باعث ننگ و عار تھی تو خدا وحدہ لا شریک نے مجھے دنیا میں کیوں بھیجا اگر میں والدین کے لیے بوجھ تھی تو میرا جنم کیوں ہوا بیچاری سوچتی رہ جاتی اے کاش میں مٹی ہوتی اے کاش میں ہوا ہوتی اے کاش میں پانی ہوتی اے کاش میں ریزہ اور ذرہ ہوتی کہ یہ تمام حالات مجھ کو اور ہماری والدین کو نہیں دیکھنے پڑتے میرے دوستو ایسا کیوں ہو رہا ہے ہماری بہنیں اور بیٹیاں شادی ہوتے ہی بغیر کیوں کر دی جاتی ہے ان کو گالی گلو سے کیوں نوازا جاتا ہے ان کو سخت و سست کیوں کہا جاتا ہے ان کو مارا پیٹا کیوں جاتا ہے ان کے سینے پر چڑھ کر گلے پر چھری کیوں چلائی جاتی ہے وجہ اس کی صرف یہی ہے کہ اس کو قدرت نے جس گود کا سہارا عطا کیا تھا جس باپ کی شفقت سے نوازا تھا اس باپ نے اس کے جوان ہوتے ہی شادی تو کر دی لیکن ساتھ میں جہیز کا سامان نہیں دیا گاڑی فریج اور واشنگ مشین نہیں دی اسی چند باتوں پر میں اپنی تقریر ختم کرتی ہوں وما علی نیل البنات